اچھا آپ ہمیں یہ بتائیں کہ آپ آج یہاں کس لیے آئے ہیں اور آپ کی کیا ویوز ہیں اباؤٹ دی برما کلنگز ایکچولی بینگ اے مسلم اور بینگ اے پولیٹیکل ورکر میرا یہ آنا بہت ضروری تھا اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ پچھلے دو تین ہفتوں سے برما میں جس طرح بچوں کا بڑوں کا اور خواتین کا قتل عام ہو رہا ہے مسلمانوں کا تو دکھ کی بات ہے کہ او آئی سی اسلامک آرگنائزیشنز یونائٹڈ نیشن ساری خاموش ہیں اور جو سعودی عرب جو ہمارا چودھری ہے بنتا ہے ہمیشہ وہ بھی خاموش ہے اور دکھ کی بات ہے کہ ہماری گورنمنٹس کا بھی اتنا اچھا رول نہیں ہے کہ ہمارے لوگ تو آپس میں اتنا الجھے ہوئے ہیں عمران نواز کے پیچھے نواز شریف عمران خان کے پیچھے اور ہم سب مل کر زرداری صاحب کے پیچھے تو ہمیں چاہیے تھا کہ پاکستان میں بھی اس کی آواز ایک بلند ہوتی پارلیمنٹ کی سطح پر سینٹ میں قومی اسمبلی میں اور ہماری گورنمنٹ کو چاہیے کہ ہم یونائٹڈ نیشن کو بھی پوچھیں کہ بھائی یہ اتنی انوسینٹس کلنگ ہوئی اب تک اوور 30,000 یہ بڑا اماؤنٹ ہے بڑی فگر ہے اور اس والیوم کے بعد ہمیں خاموش رہنا بینگ مسلم اچھا نہیں لگتا تو میں اپیل کروں گا تمام مسلم سے جو جو جہاں رہتے ہیں ورلڈ وائڈ یورپ میں گلف میں مڈل ایسٹ میں یا پاکستان میں ہم اپنا رول ادا کریں کچھ نہیں کر سکتے تو کم از کم یونائٹڈ نیشن کو ایک چھوٹی سی ای میل کر لیں ایک ٹویٹ کر دیں ایک فیس بک پہ میسج دے دیں تاکہ ہم اپنا رول کچھ لوگ ہماری طرح کرتے ہیں روڈوں پہ آ کر کچھ لوگ دل سے برا کہیں کچھ لوگ اپنے قلم سے برا کہیں تو یہ ایک اچھا عمل نہیں ہے اور میں برما کے لوگوں سے اپیل کروں گا کہ جو کرسچنز ہیں جیوز ہیں بدھسٹ ہیں کہ وہ اپنے مسلم بھائیوں کا خیال کریں کیونکہ 21ویں صدی میں اس طرح کی کلنگ جو ہے اٹس ناٹ اے گڈ ٹھیک ہے میں سمجھتا ہوں اوکے تھینک یو ویری مچ فار دیٹ وی وانٹ جسٹس ظالموں کا جواب کوئی نہیں کر سکتا ظالموں